536 ईस्वी तारीख का वो सयाबाब जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया। अगर आजकल लोग 32 साल की इस्तेलाह इस्तेमाल करते हैं तो वो शायद 536 ईस्वी के बारे में नहीं जानते। ये वो साल था जिसने ज़मीन की तारीख में एक ऐसी तबाही मचाई कि इसके असरात कई दहाइयों तक महसूस किए गए। आइए आज हम उस साल की कहानी सुनाते हैं जिसे साइंसदान और मौरखीन 32 साल करार देते हैं। 536 ईस्वी में दुनिया भर के लोगों ने एक अजीब मंजर देखा। सूरज तो था लेकिन इसकी रोशनी बेजान हो चुकी थी। बाज़ंतीनी मौरख प्रोकोपियस जो उस वक्त सिसिली में मौजूद थे ने लिखा कि सूरज रोशनी तो दे रहा था लेकिन चमक के बगैर, बिल्कुल ऐसे जैसे पूरा साल चांद की मानद मध्यम हो। इसकी शुआएं ना तो वाज़ेह थीं और ना ही मामूल के मुताबिक चमकदार। ऐसा लगता था जैसे सूरज को ग्रहण लग गया हो। ये सिर्फ प्रोकोपियस ही नहीं थे जिन्होंने इस अजीब वाक़े को महसूस किया। दूसरे मौरखीन ने भी लिखा कि सूरज की रोशनी 18 महीने तक मध्यम रही। रोजाना सिर्फ 4 घंटे के लिए हल्की सी रोशनी होती थी और वो भी एक धुंधला साया। ऐसा लगता था जैसे सूरज ने हमेशा के लिए अपनी चमक खो दी हो। साइंसदानों का मानना है कि इस अजीब मौसम की वजह एक बड़ा आतिशफशां धमाका था। इस धमाके की राख ने फिजा में फैलकर सूरज की रोशनी को रोक दिया, जिसकी वजह से ज़मीन का दर्जा हरारत 1.6 से 2.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। ये कमी इतनी शदीद थी कि इसने दुनिया भर के मौसम को तहोबाला कर दिया। सूरज की रोशनी के बगैर पौधे नहीं बढ़ सकते और 536 ईस्वी में भी यही हुआ। फसलों की बर्बादी ने दुनिया भर में कहत फैला दिया। आयरलैंड में से ब्रेड फेलियर यानी रोटी की नाकामी का नाम दिया गया। लोग भूख से मरने लगे और खुराक की किल्लत ने मुआशरों को तबाह कर कर रख दिया। कहत के साथ साथ 536 ईस्वी में एक मोहलिक ताउन भी फैल गया। ये बीमारी कमज़ोर कुव्वत मुदाफ़अत वाले लोगों के लिए और भी खतरनाक साबित हुई। ताउन ने समाज के हर तबके को अपनी लपेट में ले लिया, चाहे वो गरीब हो या शाही खानदान। 536 ईस्वी वो साल था जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया। सूरज की रोशनी की कमी, आतिशफशां धमाके, काहत और ताउन ने मिलकर एक ऐसी तबाही मचाई कि तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। अगर आज कोई 32 साल की बात करे तो याद रखें 536 ईस्वी से बदतर कोई साल नहीं था। ये वाक़या उस वक्त का है जब एक मुतासरा शख्स इस हद तक बीमार हो चुका था कि वो एक कदम भी नहीं उठा सकता था। इसके पैर सूज गए, फिर जख्म फट गए और उनसे पीप बहने लगी। जब कुस्तुनतुनिया में ताउन फैलने लगा तो शहर में बदबू फैल गई, क्योंकि बीमार और मुर्दा लोगों की लाशों को समंदर में फेंका जा रहा था, लेकिन वो दोबारा किनारे पर आ जाती। उस वक्त लाशों की तदफीन का कोई खास इंतज़ाम नहीं था, बल्कि बस जैसे तैसे काम चलाया जा रहा था। रूमी बादशाह जस्टिनियन ने हुक्म दिया कि लाशों को शहर से बाहर निकाला जाए, लेकिन इससे सूरत हाल मजीद बिगड़ गई, क्योंकि सेहतमंद लोग ही इन बीमार लाशों को हटाने के जिम्मेदार थे, जिससे बीमारी मजीद फैल गई। ताहम ये वबा जिसने लाखों लोगों को हलाक किया वो शहर को एक बदबूदार खौफनाक जगह बना। गर्मियों की फसलें तबाह हो गईं और शिंगो शहर समेत दीगर इलाकों में एक हौलनाक कहत पड़ा जो 2 साल तक जारी रहा। इस कहत के नतीजे में तकरीबन 70 से 80% आबादी हलाक हो गई। मुहक्किकीन को आइसलैंड और ग्रीनलैंड की बर्फ की तहों में ऐसे शवाहिद मिले जिनसे ये मालूम हुआ कि 536 ईस्वी के आसपास एक बड़ा आतिशफशानी वाक़या पेश आया था। बाद अज़ां 540 और 547 ईस्वी में आइसलैंड में मजीद आतिशफशां फटे, जिन्होंने लोगों को हकीकतन तारीखी दौर में धकेल दिया। आसमान राख से भर गया और वो चमकता हुआ गर्म सूरज, जिसका 6ठी सदी के लोग आदी हो रहे थे, नजरों से ओझल हो गया। बाद में दरियाफ्त होने वाली एक ट्रॉपिकल आतिशफशानी राह की तय की बुनियाद पर कुछ माहिरीन ने यह नजरिया पेश किया कि 535 या 536 ईस्वी में एल सेल्वाडोर की किसी आतिशफशां ने शदीद धमाका किया था। कुछ दीगर माहिरीन का ख्याल है कि शुमाली अमेरिका में होने वाले किसी आतिशफशां के धमाके ने भी दुनिया भर में अंधेरा फैलाने में किरदार अदा किया। जब इन दोनों आतिशफशानी धमाकों को आइसलैंड में होने वाले
دو آتش فشانی واقعات کے ساتھ ملا دیا جائے تو یہ سب مل کر ایک دور کا آغاز کرتے ہیں جسے مزاحیہ انداز میں قدیم متاخرہ یعنی چھوٹا برفانی دور کہا جاتا ہے۔ یہ چھوٹا برفانی دور کم از کم 1 دہائی تک زمین کو سرد رکھتا رہا، جس کے نتیجے میں فصلیں برباد ہوئیں اور بے شمار لوگ لقمہ اجل بنے۔ کچھ براہ راست بھوک سے مرے جبکہ کچھ غذائی قلت کی وجہ سے کمزور ہو گئے اور مختلف بیماریوں کا شکار ہو کر ہلاک ہوئے۔ ان بیماریوں کی بھی اس وقت دنیا میں کوئی کمی نہیں تھی، لیکن اگر کسی چیز نے یہ نہیں کہا کہ یہ سال میرے لیے برا گزرا تو وہ تھی پھٹتی ہوئی آتش فشانیاں۔ جب 6 صدی کا آغاز ہوا تو رومی سلطنت مشرق کی طرف قسطنطنیہ منتقل ہو چکی تھی۔ ایمپیرر جسٹینین کی قیادت میں رومی ایک بار پھر اپنی سلطنت کے شاندار دن واپس لانے کی کوشش کر رہے تھے۔ جسٹینین کی کہانی کامیابی کی بجائے مسلسل جدوجہد کی داستان ہے۔ اسے سلطنت میں بغاوتوں اور عدم استحکام کا سامنا رہا جو اس کے خوابوں کو پورا ہونے نہیں دیتا تھا۔ جنگوں میں شکستیں، بیماریاں اور قدرتی آفات نے اس کے عہد کو تاریک بنا دیا۔ سن 536 عیسوی کا سال تو گویا ایک لعنت ثابت ہوا جب موسمیاتی تبدیلیوں اور آتش فشانی راہ کے باعث سورج کی روشنی ماند پڑ گئی اور قحط و بیماریوں نے سلطنت کو جکڑ لیا۔ یہ تباہی صرف بازنطینی سلطنت تک محدود نہیں تھی بلکہ اس نے دنیا کے دوسرے کونوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ 541 عیسوی میں جب بوبونک طاعون پھیلا تو بازنطینی سلطنت کی آبادی کا ایک بڑا حصہ موت کے منہ میں چلا گیا۔ یہ طاعون شاید چوہوں کے ذریعے پھیلا جو فوجی کافروں کے ساتھ سفر کرتے تھے۔ جسٹینین کی کوشش تھی کہ روم کو اپنے عظیم دور کی بلندیوں پر واپس لے جائے، مگر یہ خواب بیماریوں اور تباہی کے سامنے بکھر کر رہ گیا۔ 536 عیسوی کی تباہیوں نے پیرو کی موچے تہذیب کو بھی نہیں بخشا۔ یہ تہذیب اپنے علاقے میں ایک طاقتور معاشرہ تھی جس نے ماہی گیری اور آبپاشی کے جدید نظاموں میں مہارت حاصل کی تھی، مگر 6 صدی میں موسمیاتی تبدیلیوں نے ان کی معیشت کو تہس نہس کر دیا۔ ایل نینو کے اثرات نے سمندری پانی کو گرم کر دیا جس سے مچھلیوں کی تعداد کم ہو گئی۔ سیلابوں نے آبپاشی کے نظام کو تباہ کر دیا اور غذائی پیداوار کو شدید نقصان پہنچایا۔ یہ تہذیب فاقوں اور معاشی بدحالی کا شکار ہو گئی۔ آج کے دور میں جب لوگ سوشل میڈیا پر ہر سال کو بدترین سال قرار دیتے ہیں تو کچھ اسکالر نے اس بات کو سنجیدگی سے لینے کا فیصلہ کیا۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے مورخ مائیکل میکرومیک اور ان کی ٹیم نے سائنسی تجربے کے ذریعے یہ جاننے کی کوشش کی کہ تاریخ کا بدترین سال کون سا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کا اصل مقصد یہ معلوم کرنا نہیں تھا، وہ تو 7ویں صدی کے مالیاتی نظام اور دھاتوں کے استعمال پر تحقیق کر رہے تھے، مگر اس تحقیق کے دوران انہیں 536 عیسوی کے تباہ کن واقعات کا پتہ چلا جو آتش فشانی راہ کے ذرات کے تجربے سے سامنے آئی۔ یہ ذرات آئس لینڈ میں پائے گئے تھے اور انہوں نے 536 عیسوی کو تاریخ کے بدترین سالوں میں سے ایک بنا دیا۔ مائیکل میکرومیک کی تحقیق نے ثابت کیا کہ 536 عیسوی کا سال نہ صرف بازنطینی سلطنت بلکہ پوری دنیا کے لیے تباہی کا پیغام لے کر آیا تھا۔ یہ وہ سال تھا جب موسمیاتی تبدیلیوں، بیماریوں اور معاشی بدحالی نے انسانیت کو اپنی گرفت میں لے لیا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج بھی جب ہم اپنے دور کے مسائل پر غور کرتے ہیں تو 536 عیسوی کی یاد دلانا بہت ضروری لگتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ 536 عیسوی میں کیا ہوا تھا؟ نہیں تو چلیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سویس گلیشیئر سے ملنے والی برف کے نمونوں میں سائنسدانوں نے قدیم آتش فشاں کے نشانات دریافت کیے۔ یہ آتش فشاں 536 عیسوی میں پھٹا اور اس کے دھوئیں اور راکھ نے شمالی نصف کورے کو تاریکی میں ڈبو دیا۔ بالکل وہی تاریخ جو فلموں میں دکھائی جاتی ہے، لیکن یہ کوئی فلم نہیں تھی بلکہ ایک حقیقی المیہ تھا جس نے دنیا بھر میں تباہی مچا دی۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے محققین نے قدیم سکون کا مطالعہ کیا تو انہیں پتہ چلا کہ 536 عیسوی کے بعد معیشت نے بحالی کا سفر شروع کیا۔ برفانی پرتوں میں سیسے یعنی لیڈ کے نشانات ملے جو بتاتے ہیں کہ لوگ دوبارہ چاندی کے سکون کی پیداوار میں مصروف ہو گئے۔ چاندی کے سکے یہ تجارت اور معیشت کی بحالی کی علامت تھے۔
اب سوال یہ ہے کہ آپ 536 عیسوی میں جانا چاہیں گے؟ اگر آپ کے پاس ٹائم مشین ہوتی تو کیا آپ تاریخ کے اس خطرناک دور میں جانے کی ہمت کرتے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ہاں، تاریخ کے ایسے ہی دلچسپ واقعات جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔